अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों। उर्दू के बाद दो हरफ़ी हुरूफ तक हम आए हैं। तो अभी मैं थोड़ा बहुत इंग्लिश में आपको दो हरफ़ी के बारे में बताऊंगी और जोड़ के बारे में। यहाँ पर हमारा टॉपिक होगा, जो मेन टॉपिक है वो हमारा फ़ोनोलॉजी है। फ़ोनोलॉजी यानी सौतियात। सौतियात इसको हम उर्दू में कहते हैं, यानी आवाज़ों की जो आवाज़ों का जो नॉलेज है, सौतियात। जिस तरह हमने सौती हुरूफ कराए थे वाउल्स के बारे में, अलिफ वाव ये उर्दू में छोटी ये बड़ी, इस तरह कुछ है इंग्लिश में। इंग्लिश में है, एक है डायग्राफ। डायग्राफ और एक है ब्लेंड्स। इनसे दो हरफी हुरूफ, दो हरफी इसमें भी होते हैं और इसमें दो हरफी और चार हरफी तक होते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊंगी कि इसमें फ़र्क क्या है, ब्लेंड्स क्या है और डायग्राफ क्या है। पहले आपने इसको बहुत गौर से समझना है। डायग्राफ ये है द कॉम्बिनेशन ऑफ two vowels, two consonant or one vowel and one consonant that represent one sound is called a digraph. कि डायग्राफ क्या है? डायग्राफ मैंने आपको बताया था ना कि डाई के मीनिंग टू और ग्राफ लेटर्स को कहते हैं। दो लेटर्स, तो दो लेटर्स इसमें वो आते हैं जिसमें चाहे वो दो कॉन्सोनेंट हो, दो वाउल्स हो, या एक वाउल या एक कॉन्सोनेंट हो, लेकिन उसमें क्या है, एक सिंगल या स्पेशल आवाज निकलती है। वो स्पेशल आवाज बिल्कुल चेंज भी हो सकती है। जैसे अगर आप देखें, ये है एस और एच। अगर हम इसको ले ले तो ये एस का साउंड क्या है, स, और एच का साउंड क्या है, ह। तो एस और एच अलग अलग साउंड है इसके, और इस दोनों की कॉम्बिनेशन से क्या बनता है, वो हमारे पास एस एच जब आ जाता है तो इसका साउंड बनता है श, श, बिल्कुल चेंज। लेकिन ये अभी यहाँ पर है, दो कॉन्सोनेंट मिले हैं यहाँ पर। फिर यहाँ पर इस तरह भी हो जाता है कि दो वाउल्स मिल जाते हैं। दो वाउल्स, ये देखें, यहाँ पर हमारा एक है ओ और एक है ए। तो इसमें ओ की आवाज हमें सुनाई देती है। ये ओ है। ओ का लॉन्ग साउंड आप कह सकते हैं, लॉन्ग एंड शॉर्ट पे मैं आपको वीडियो बना के दूंगी। तो इसमें एक साउंड ये ओ की आवाज सुनाई देती है। बेशक वो ओ भी इसमें है, लेकिन इसमें तो दोनों चेंज आए हैं ना। तो वन साउंड का मतलब ये है कि जिस तरह एस एच से एक नया साउंड बना है, बिल्कुल नया स्पेशल सिंगल साउंड, वो एस एच श हम उसको जब प्रोनाउंस करते हैं, जैसे शेल्फ और शिप वगैरह, एस एच श की आवाज निकलती है। और ओ जो दोनों वाउल्स है उनसे ये एक की आवाज निकलती। अगर फर्ज करें इसमें दोनों की आवाज ओ ए की आवाज अगर हम इसको देते, तब ये डायग्राफ नहीं होता। फिर क्या होता, फिर ये ब्लेंड होता। ब्लेंड इसी को कहते हैं कि जो दो लेटर्स शामिल हो, दोनों की आवाज सुनाई दे, वो ब्लेंड होता है। तो डायग्राफ की ये क्या है डिफिनीशन में, आपने ये बात याद रखना है कि द कॉम्बिनेशन ऑफ two vowels, two consonant, one vowel and one consonant। ये one vowels and one consonant का ये हमारा आता है तो इसमें आर की आवाज, दोनों इस दोनों का स्पेलिंग जो है वो जैसे गर्ल, बर्निंग। तो इसमें आर की आवाज हमें ज्यादा सुनाई देती है, ये वाला नहीं सुनाई देता। तो ये क्या हो गया है, एक वाउल है और एक कॉन्सोनेंट, एक वाउल है और एक कॉन्सोनेंट। फिर दोनों कॉन्सोनेंट, ये दोनों वाउल्स, एक वाउल और एक कॉन्सोनेंट। तो इसमें एक आर की आवाज आती है, इसमें ओ की आवाज आती है, और इसमें बिल्कुल टोटली चेंज एक साउंड हमें सुनाई देती है। तो वन साउंड से आपने मुराद यही लेना है कि बिल्कुल चेंज, एक स्पेशल साउंड हो या फिर एक लेटर का साउंड हमें सुनाई दे, तो वो क्या कहलाता है, वो डायग्राफ कहलाता है। और आपने इस डिफिनीशन को बार बार अपने लिए रिपीट करना है, क्योंकि इसका समझना टीचर्स के लिए ज्यादा जरूरी है, मदर्स के लिए, पेरेंट्स के लिए, ट्यूटर्स के लिए। इनका समझना इनके लिए जरूरी है। बच्चों को तो जब आप कॉन्सेप्ट क्लियर कराएंगे, जब आपको क्लियर होगा the combination of two vowels, two consonant, or one vowel and one consonant, one vowel and one consonant that represent, जो हमें देता है one sound, एक sound, special sound or change sound is called a digraph। डायग्राफ उसको कहते हैं। फिर आ जाते हैं हमारा ब्लेंड्स।
اگر آپ اس کے نام پہ غور کریں، اس کا مطلب ہے جوڑ. جس طرح ہمارا اردو میں تھا جوڑ توڑ، تو اسی جوڑ توڑ سے یہ جوڑ توڑ بنا ہے، اسی سے دو حرفی الفاظ بنیں گے. اس میں کیا ہے، آپ نے اس میں بلینڈس، جس طرح اگر آپ مینگو ڈالو اور ملک شیک بنانے کے لیے دودھ ڈالو اور اس میں چینی وغیرہ، پانی، برف، ساری چیزیں مکس ہو جاتی ہے نا، تو وہ بلینڈر ہو جاتا ہے نا. تو دو لیٹرز آپس میں بلینڈ ہو کے ہمیں کوئی ورڈز بنا کے دیتے ہیں. اور اس میں اگر آپ دیکھیں تو اس میں دونوں کا ساؤنڈ ہمیں سنائی دیتا ہے، اس میں چینج ساؤنڈ ہمیں نہیں نظر آتا. یہ دیکھیں اگر ہم اس میں لے لینا، یہ ایٹ ورڈز، یہ ایٹ، تو ایٹ، اے کی بھی آواز آتی ہے اور ٹی کی بھی آواز آتی ہے. اس کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ دا کمبینیشن آف ٹو واؤلس، ٹو کانسوننٹ اور ون واؤل اینڈ ون کانسوننٹ نیکسٹ ٹو ایچ ادر، مطلب دونوں ایک ساتھ ہو. ویئر ایچ ساؤنڈ از ہرڈ از کال بلینڈ، جہاں پر ہر ایک جو لیٹر ہے اس کی آواز سنائی دے، ہر ایک ساؤنڈ سنائی دے، وہ ہمیں کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم کہتے ہیں بلینڈس. وہ بلینڈس ہوتے ہیں، اس کو وہ دو حرفی ہوتے ہیں، دو حرفی بھی ہوتے. بلینڈز میں تو ڈائیگراف میں صرف 2 لیٹر ورڈز ہوتے ہیں، لیکن بلینڈز میں 2 لیٹر ورڈز، 3 لیٹر ورڈز اور 4 لیٹر ورڈز تک آ سکتے ہیں. بڑے کلاسز میں اور بھی بڑھ جاتے ہیں، لیکن جو بچوں کی کلاسز ہے اس میں 4 لیٹر ورڈ جس کو ٹیٹراگراف کہتے ہیں اسی تک جاتے ہیں، آگے اس سے نہیں جاتے. پھر اگر 8 ورڈز کے بعد اگر ہم لے لیں اوپ ورڈز، تو اوپ، اوپ، تو دونوں کی آواز ہمیں کیا ہے؟ ہمیں سنائی دیتی ہے، او کی بھی آتی ہے اور پی کی بھی آتی ہے. پھر اگر ہم یہ دونوں لے لیں، یہ دونوں دو واؤل سے، تو اس میں یہ دیکھیں ای ہماری دونوں کی آواز آتی ہے. یہ لانگ ہو جاتی ہے جب کبھی بھی اس میں یہ ڈبل لیٹرز کی آواز آتی ہے انگلش میں، تو ہم اس کو ای یا اے اس کی آواز یا نام کے ساتھ نہیں بولتے، ہم اس کو بس ذرا پرولونگ کر کے بولتے ہیں. اور اسی طرح کانسوننٹ میں یہ ڈائیگراف میں ایک بات اور یاد رکھنے کے قابل ہے کہ اس میں بہت سارے لیٹر، سب کے ساتھ نہیں لیکن کچھ لیٹر جو کانسوننٹ ہے اسپیشلی، اس میں ایچ کا استعمال ایک اسپیشل بات ہے. اور اس ایچ کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو ساؤنڈ چینجر، وائس چینجر، یہ ایک میجیشین کی طرح کام کرتا ہے. اور یہ کیا ہے؟ یہ ایچ، یہ دیکھیں اگر ہم غور کریں تو ایس کے ساتھ ایچ آتا ہے تو ساؤنڈ چینج ہو جاتا ہے پھر سی کے ساتھ ایچ آتا ہے تو ساؤنڈ چینج ہو جاتا ہے پھر پی کے ساتھ ایچ آتا ہے تو ساؤنڈ چینج ہو جاتا ہے پھر ٹی کے ساتھ ایچ آتا ہے تو د بھی بنتا ہے، اور ٹی کے ساتھ ایچ آتا ہے تو ت بھی بنتا ہے. لیکن جو نیٹو اسپیکرز ہے انگلش کے، اس میں وہ ان کو ایک الگ ساؤنڈ دیتے ہیں جس میں وہ زی، زال، زوئے، زواد اور زوئی کا ساؤنڈ ہمیں دیتے ہیں. وہ ان کو بولتے ہیں. وہ تھینک یو وہ زی سے بولتے ہیں، ہم ان کو یا تی سے بولتے ہیں یا دال سے، یا ہم اس کو تی کی آواز دیتے ہیں یا دال کی، لیکن جو انگریز ہے وہ اس کو زیڈ کی آواز دیتے ہیں، ٹی ایچ کو. تو یہ بات قابل غور ہے. تو اس میں میں آگے جب آپ کو ایکسپلین کروں گی تو آپ کو خود بخود اس سے اندازہ ہو جائے گا. لیکن ابھی آپ نے کیا بات یاد رکھنی ہے کہ جو ڈائیگراف ہے اس میں کوئی نیا ایک یا آواز سنائی دیتی ہے یا ہمیں ایک چینج ساؤنڈ ملتا ہے، لیکن جو بلینڈ ہوتا ہے اس میں ہر ایک لیٹر کا ساؤنڈ آپ کو سنائی دے گا، اس کو ہم کہتے ہیں ڈائیگراف. ابھی ڈائیگراف میں آ جاتا ہے ایپ ورڈز، پھر آ جاتا ہے ہمارا آر ورڈز، آر دونوں کا نام ہمیں سنائی دیتا ہے. پھر ہم آ جاتا ہے پھر یہ آؤٹ ورڈز، پھر آڈ ورڈز، تو دونوں کی آواز، اس میں او کی بھی آواز آ رہی ہے اور جو باقی لیٹرز ہے ان کی بھی آواز آ رہی ہے. تو آپ نے اس میں یہ بات یاد رکھنی ہے کہ بلینڈ جو جوڑ ہے ابھی جو اس میں جو زیادہ تر کامن ہے اس میں آپ نے بی ایل اور سی ایل، اب یہ بھی ایک بلینڈ ہے. تو بلینڈ میں یہ ہے تو یہ بی کی آواز بھی آ رہی ہے، ایل کی بھی آواز، یہ دونوں کانسوننٹ ہے، یہ دونوں ایک واؤل ہے اور ایک کانسوننٹ ہے، یہ دونوں بھی کانسوننٹ ہے. اس میں برانچ، برانچ، ابھی دیکھیں پھر این، پھر بر بھی بلینڈ ہے،
این بھی، کیونکہ اے کی بھی آواز آ رہی ہے اور این کی بھی آواز آ رہی ہے. اور پھر آ جاتا ہے چھ، بر اینڈ چھ، برانچ. تو ہمارے پاس یہ برانچ کا جو شاخ ہوتی ہے پودوں کے پارٹس آف پلانٹس کا. تو کیا آپ نے اس سے سبق سیکھا کہ جو ڈائیگراف ہے اس میں ہم کو ایک چینج ساؤنڈ ملتا ہے یا پھر ایک لیٹر کا ساؤنڈ ہمیں سنائی دیتا ہے، لیکن یہاں پر بلینڈ میں دونوں کا ساؤنڈ سنائی دیتا ہے کہ یہ اے ہے اور یہ ٹ ہے، دونوں کے ساؤنڈ سنائی دے تو وہ کیا کہلاتے ہیں؟ وہ بلینڈ. اور اگر ایک نیا ساؤنڈ ہمیں سننے کو ملے یا پھر ایک لیٹر کا ساؤنڈ، جیسے ایس ایچ میں کیا ہے س، اور ہ سے کیا بنتا ہے ش، اور یہاں پر او اور اے سے ہمیں صرف او کا ساؤنڈ ملتا ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ ڈائیگراف ہے. ڈائیگراف دو حرفی، ڈائی کے میننگ ٹو اور گرافس کا میننگ ہے لیٹرز. دو حرفی الفاظ جو ہے، جو میں نے آپ کو اردو میں ایکسپلین کیا تھا اور میں نے اس کی ویکیبلری بھی دی تھی. ابھی ہم ڈائیگراف پہ آئے ہیں، اس کے بعد ہم بلینڈز تو یہی ہوگا، اس میں لیٹر زیادہ ہو جائیں گے، 2 کی جگہ 3 آ جائیں گے. لیکن ڈائیگراف میں کیا ہے؟ ڈائیگراف میں اس کا ٹرائیگراف پہ آئے گا. اس کے بعد ہم ٹرائیگراف پہ جائیں گے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو کچھ ڈائیگراف اور کچھ بلینڈز بنا کے دکھاؤں گی کہ یہ ڈائیگراف آپ کو صاف صاف لکھ کے بتاؤں گی. ابھی آپ نے ذرا، میں اس کی جو ڈیفینیشن ہے اب میں دوبارہ آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں، غور سے سنیں اور اسکرین شاٹ لے کے آپ رکھ بھی سکتی ہیں اور اپنے ساتھ ایک نوٹ بک میں نوٹ بھی کر سکتی ہیں. Diagraph. What is a diagraph? Diagraph, the combination of two vowels, two consonant or one vowels and one consonant that represent one sound is called a diagraph. جو ہمیں کچھ دو واؤلس ہو، دو کانسوننٹ ہو یا پھر ایک واؤل اور ایک کانسوننٹ ہو جو ہمیں ایک اسپیشل ساؤنڈ دے، بالکل چینج ساؤنڈ دے یا پھر ایک لیٹر کا ساؤنڈ دے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ڈائیگراف. اور بلینڈس کیا ہے؟ دا کمبینیشن آف ٹو واؤلس، ٹو کانسوننٹ اور ون واؤل اینڈ ون کانسوننٹ نیکسٹ ٹو ایچ ادر، جو ایک دوسرے کے ساتھ آئے. ویئر ایچ ساؤنڈ از ہرڈ از کالڈ بلینڈس، جس میں ہر ایک کی آواز سنائی دے. جس طرح میں نے آپ کو ایٹ اور اس کی آواز کہا کہ اے اور ٹ، ایٹ ورڈز جو ہے، جو بچوں کے لیے اسپیشل، اس میں ایٹ، کیٹ، بیٹ، ریڈ، سیٹ، تو وہ ایٹ ورڈز بہت زیادہ کامن ہے. وہ کیا ہے؟ وہ ایٹ ورڈز، وہ بلینڈز ہے. آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے. اس میں ایٹ میں، یہ دیکھیں ایٹ میں نے آپ کو سمجھا بھی دیا، پھر ذرا بتاتی ہوں کہ ایٹ میں ایٹ ورڈز، ایٹ، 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 کیٹ. اگر ہم اس کو کمبائن بھی لے، یہ کمبائن ڈائیگراف میں آ جاتا ہے. اور اگر آپ ایٹ، کیٹ الگ الگ ساؤنڈز کے ساتھ بولو تو اس کو پھر ہم کہتے ہیں مونوگراف. مونو کا مطلب ہے سنگل، مونو ون، اور گراف آپ کو بتا چکی ہوں کہ لیٹرز. تو یہ ایٹ جو ہے یہ بلینڈ ہے. ابھی میں آپ کو کچھ اہم جو عام بچوں کے پلے گروپ سے لے کے نرسری یا پھر 1 2 تک استعمال ہونے والے ڈائیگراف اور بلینڈز آپ کو بتا کے پیارے لکھ کے ساتھیوں، آپ کو بتاتی پتہ ہوں. چل گیا کہ ڈائیگراف جو ہے وہ ہم دو لیٹرز جب مل جاتے ہیں اور ایک ساؤنڈ بناتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں ڈائیگراف. لیکن بلینڈز میں جو دو لیٹرز ملتے ہیں ان دونوں کی آوازیں سنائی دیتی ہے. ابھی میں آپ کو یہ ادھر میں ایکسپلین کر چکی ہوں، لیکن ابھی میں آپ کو صرف کچھ امپورٹنٹ ڈائیگراف اور کچھ امپورٹنٹ بلینڈز جو بہت زیادہ یوز ہوتے ہیں، یوز کا مطلب یہ ہے کہ چھوٹے کلاسز میں یوز ہوتے ہیں. یہ دیکھیں، ایس ایچ، ایس ایچ، سی ایچ، چ، پی ایچ، ٹی ایچ دال بھی بنتا ہے اور ٹی ایچ سے تو بھی بنتا ہے. تن، تک، دیر، تھینک یو، اور دال سے دیر، دین، یہ دال کی آواز ہمیں دیتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ ٹی ایچ کا ایک تھرڈ ساؤنڈ زیڈ بھی ہے جو انگریز یوز کرتے ہیں، وہ جو نیٹو اسپیکرز ہوتے ہیں وہ یوز کرتے ہیں. پھر وہ یہ دیکھیں، وہ میں بھی وہ کی آواز ہے لیکن ایچ کی آواز نہیں ہے. او میں بھی او کی آواز ہے، اے کی آواز نہیں ہے. یہاں پر ٹوٹلی ان تینوں میں بالکل ٹوٹلی چینج ساؤنڈ ہمیں ملتا ہے، لیکن ان میں ہمیں ایک کی آواز سنائی دیتی ہے، تو میں بھی ہمیں آواز نہیں سنائی دیتی، ایک کی بھی چینج ساؤنڈ ملا ہے. وہ میں بھی دیکھے تو ہمیں بالکل چینج ساؤنڈ نہیں ملتی، ایک ڈبلیو کی آواز سنائی دیتی. اے میں بھی اب اے کی آواز سنائی دیتی ہے. پھر او
जिसके हम ओ वर्ड्स बनते हैं, और इसको हम यूं कह ले कि ये ओ का लॉन्ग साउंड भी है। लॉन्ग एंड शॉर्ट पे मैं आपको समझाऊंगी कि लॉन्ग और शॉर्ट साउंड क्या होते हैं। तो इसमें भी ओ की साउंड आती है, इसमें ए की आती है, इसमें डब्ल्यू की आती है, और इस ई ए में ई की आवाज आती है। तो ये आपने याद रखना है कि इसमें या तो टोटली चेंज साउंड मिलता है, या एक लेटर्स की आवाज सुनाई देती है, और ब्लेंड में दोनों लेटर्स की आवाज सुनाई देती है। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ आ गई होगी। दोनों आवाज कैसे, ये देखिए, सीएल क्ल, ब्लैक ब्ल, ब्लैक क्लियर क्ल, क्लियर, एट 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 एट, बैट बैट, ए की आवाज भी है और ट की आवाज भी है। स्ट स्ट, ये एस टी, स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग, तो एस की भी आवाज है और टी की भी। ब्लेंड्स उन्होंने सिर्फ इस वजह से जोड़े हैं इनिशियल रीडिंग राइटिंग को आसान बनाने के लिए, कि जो जोड़े एक साथ बहुत ज्यादा यूज हुए हैं तो उनको करीब करीब ला के बच्चों से कहा है कि इसकी ये आवाज निकलती है, आप इसके साथ एक एक लेटर्स जोड़ते जाओ। अब इसके साथ अगर हम एक एक लेटर्स जोड़ते जाएंगे तो ये हमें और लेटर्स और वर्ड्स देंगे। जैसे अगर हम एट के साथ ख लगा ले, ब लगा ले, एट बैट कैट रेड सैट हैट, ये सारे एट वर्ड्स इससे बनते हैं। और एट वर्ड्स जो नर्सरी और केजी में बहुत अहम टॉपिक है। फिर एप आ जाता है, तो नैप, कैप, हैप, इस तरह ऐप वर्ड से बनते हैं। फिर लिप, टिप, सिप, इप वर्ड से हो जाते हैं। टॉप, लॉप, हॉप। और मैं आपको उर्दू में, जब मैं आपको ये साउंड्स के बारे में बता रही थी, तो मैंने आप लोगों को बताया था कि जब कोई बच्चा उससे कोई वर्ड्स बनाए तो आपने ज्यादा कंफ्यूज नहीं करना उसको कि ये तो पश्तो का ही है, तो ये तो आवाजों का खेल है। उसमें वो रीडिंग कर रहा है, तो अगर वो रीडिंग का प्रोसेस वो ठीक कर रहा है तो आपने वर्ड्स की तरफ नहीं जाना। जिस तरह अगर मैंने आपको ये बता दिया है कि ये ए आया है, वाउल्स चूंकि आवाजों को चेंज करते हैं तो उसको हटा के तो बाकी हरूफ उनके साथ मिला देना चाहिए, ए से लेकर जेड तक, और उनसे आवाज लफ्ज बनाते जाए। जरूरी नहीं है कि उनका कोई मीनिंग भी हो, वो मीनिंगलेस भी हो सकता है और मीनिंगफुल भी हो सकता है। फिर आ जाता है, ये देखिए, ऑन, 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 ओ की भी आवाज है, एन की भी आवाज है, यू की भी आवाज है, टी की भी आवाज है, ए की भी आवाज है, एन, ओए, ओए बॉय, टॉय, जॉय, ये इसमें ओ की भी आवाज है और वाई की भी आवाज है। सी की भी आवाज है, क्ले, क्लेयर, क्लियर। और फिर स्टी, स्पून, स्प वर्ड जिसको कहते हैं। फिर एन है और जी, सिंग, सिंग, एन की आवाज भी है, जी की आवाज भी है। गर, गर, जी की आवाज भी है, आर की आवाज है। बिल, ब्लैक, बिल, ब्लैक, बी की आवाज भी है, एल की आवाज भी है। इन, ई की भी आवाज है और आई एन की भी आवाज है। ओए, ओए की भी आवाज है और ए की भी आवाज है। और ओए जो है ये ब्लेंड्स में आता है, और लेटर्स के साथ मिलकर फिर से हरफी अल्फाज बनाने में हमारी मदद करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ आ गई होगी कि ब्लेंड में दोनों लेटर्स के आवाज सुनाई देते हैं, लेकिन डायग्राफ में एक लेटर्स की या फिर एक नया नया साउंड सुनाई देता है, या फिर एक लेटर की आवाज सुनाई देती है। जैसे ये एस एच से स और ह से मिलके श बनता है, लेकिन इसमें एक टोटली डिफरेंट साउंड बना है, श। और ये ओ है और ए है, तो इसमें ओ की आवाज हमें सुनाई देती है, मतलब ये एक लेटर की आवाज सुनाई देती है और बाकी की जो ए है उसकी आवाज सुनाई नहीं देती। उम्मीद करती हूँ कि डायग्राफ और ब्लेंड में आप फर्क कर चुके हैं। अभी मैं आपको एक्सप्लेनेशन में एक एक पर वर्ड्स बना के दिखाऊंगी कि हम इससे किस तरह वर्ड्स बनाएंगे और वर्ड्स में हम किस तरह इसको प्रोनाउंस करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में आप वेट करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।